بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ روزے کی حالت میں اگر اہتلام ہو جائے، یعنی سویا ہوا تھا دن میں، روزے کی حالت میں ہے، روزہ رکھا ہوا ہے، سویا ہوا ہے، نیند میں جو ہے اہتلام ہو جائے، منی خارج ہو جائے، نیند میں جو ہے کسی عورت سے زنا ہو کر لیا، یا پھر جو ہے کسی اور ذریعہ سے جو ہے بدخوابی ہو گئی اور جو ہے منی اس کی جو ہے منی خارج ہو گئی، تو اب اس صورت میں اس کا روزہ ٹوٹے گا یا نہیں؟ روزے کی حالت میں تھا، شریعت کے اس بارے میں کیا حکم ہے؟ مسئلہ جو ہے فتاوی شامی میں مل جائے گا، جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 367 پہ، اور اسی طرح ہدایہ میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 217 پہ، البحر الرائق میں جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 272 پہ، اس کے علاوہ بھی بہت ساری کتابوں میں یہ مسئلہ مل جائے گا۔ مسئلہ یہ ہے کہ اگر اہتلام ہو جائے، اہتلام جو ہے نیند کی حالت میں بدخوابی ہو جائے اور اس سے جو ہے منی خارج ہو جائے، اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، اس سے روزہ فاسد نہیں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔